میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ اس ادارے سے میں نے 2008, 2009, 2010 کے خداوند کریم کے فضل و کرم سے آج بطور کہ میں یونین کونسل مہوا کی حیثیت سے مدعو کیا گیا ہوں. میں آپ کا بے حد مشکور اور ممنون ہوں اور میں پوزیشن ہولڈر اور پاس ہونے والے طلبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ آگے بھی اسی طرح محنت اور لگن سے پڑھیں گے اور اپنے اس ادارے کا, اپنے استاذہ کا, اپنے اس علاقے کا نام روشن کریں گے. اور جناب, آگے آپ نے قاضی سردار علی صاحب کی بات کی, واقعی ان کی انتھک محنت اور بے حد ان کی محنت کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے یہ اسکول بنایا, تعلیمی درسگاہ بنائی ہمارے لیے. اور جناب, اس ادارے حاضر کے قیام اور اس کی ترقی اور اس کے تمام ملازمات پورے کرنے میں قاضی صاحب نے بہت اہم کردار ادا کیا. آج اس ادارے سے سردار علی صاحب کی قبر مبارک ہے. ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کریں. قاضی سردار علی صاحب, جن کی جلائی ہوئی شمع آج ہر طرف اپنی روشنی پھیلا رہی ہے, اور جناب صدر قاضی محمود احمد صاحب, ہم سب یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم قاضی سردار علی صاحب کے بتائے ہوئے رہنما اصولوں پر چلتے ہوئے علاقے کی خدمات میں کوئی قدر نہیں چلائیں گے. اور میں آپ نے وعدہ کرتا ہوں کہ علاقے کے معاشی اور ادبی اور ہر طرح کے مسائل کے لیے کوشاں رہوں گا اور بڑھ چڑھ کر اپنا حصہ لوں گا. اور جیسے کہ آگے بات کی ہے مفتی صاحب نے اور ملک مختار صاحب نے کہ ادارے کی بلڈنگ ہے, اس کا ٹھیکیدار کچھ ٹائم پہلے میرے گھر میں مختار صاحب نے لگائی تھی اور کہ وہ بجلی پر بات کیا ہے, کام بھی ادھورا ہے اس کا. ان شاء اللہ میں کوشش کروں گا اور آپ لوگوں کا بھی مجھے تعاون چاہیے, ساتھ چاہیے کہ اس بلڈنگ کو, یہ ہمارے بچوں کا مستقبل ہے, ہمارے آنے والے نسلوں کا مستقبل یہاں سے بنتا ہے, بیس یہاں سے بنتی ہے. اور ہم کوشش کریں گے اس بلڈنگ کو جلد از جلد ہم پائے تکمیل تک پہنچائیں. اور اس ادارہ حاضر کی خدمت کو میں اپنے لیے اعزاز سمجھوں گا. استاذ کرام سے میری مطمئنہ گزارش ہے کہ اس قوم کے نونہالوں کی تعلیم و تربیت میں آپ اپنی تمام طاقتوں نویاں صرف کر دیں. اور یہ طلباء, آپ اس ملک, اس قوم کا سرمایہ ہے, اثاثہ ہے اس ریاست کا. آپ سے ہمیں بہت سی امیدیں وابستہ ہیں. آپ محنت اور لگن اور توجہ سے اپنی تعلیم مکمل کریں. اور آخر میں اس ادارے کے صدر مولانا صاحب کو کچھ رقم پیش کرتا ہوں کہ وہ اسکول کے مسائل کو حل کریں, جو کہ وہ امید ہیں ان کو میں دیتا ہوں کہ وہ ادارے کو مسائل حل کریں.